नहमदु नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत और ईमान की बेहतरीन हालत में होंगे। आज हम अपने पहले लेसन का आगाज़ करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। हमारा पहला लेसन है फ़ेल। इस कोर्स में हम अरबी ज़बान में सबसे बुनियादी और अहम चीज़ फ़ेल यानी वर्ब से आगाज़ करेंगे। फ़ेल का मतलब है कोई काम या हरकत। अरबी ज़बान में फ़ेल को पहचानना और इसका दुरुस्त इस्तेमाल सीखना तर्जुमा और समझ बूझ के लिए बहुत ज़रूरी है। हम आसान अंदाज में सीखेंगे कि फ़ेल क्या होता है, फ़ेल की इक़साम कौन कौन सी हैं, फ़ेल के मुख्तलिफ़ ज़माने, जैसे कि माजी में भी जानते हैं माजी हाल और मुस्तक़बिल होता है, इंग्लिश में पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर। तो अरबिक में माजी मुदारे और अमर होता है। माजी यानी माजी जो काम माजी में किया गया हो, मुदारे जो होता है ये हाल और मुस्तक़बिल का फ़ेल है, अमर जो है ये हुक्म के सीगे में होता है, हुक्म का फ़ेल है ये। और फ़ेल का सीगा बनता कैसे है। फ़ेल क्या होता है? फ़ेल वर्ब इस लफ्ज़ को कहते हैं जो किसी काम या हरकत पर दलालत करे और इसमें ज़माना भी पाया जाता हो। नीचे जो दिए गए अल्फाज हैं ये सब फ़ेल हैं। फ़अला उसने किया, कातबा उसने लिखा, क़तला उसने कत्ल किया, अकला उसने खाया, सजदा उसने सजदा किया। फ़ेल को अंजाम देने वाला भी कोई ना कोई होता है, यानी उस फ़ेल को काम करने वाला कोई ना कोई होता है। उसे हम फ़ाइल कहते हैं, यानी काम करने वाला, यानी लिखने वाला, खाने वाला, सजदा करने वाला, आने वाला, जाने वाला, उठने वाला, बैठने वाला, जो भी काम करने वाला होगा उसे हम फ़ाइल कहते हैं। फ़ेल ऐसा लफ्ज़ होता है जो किसी काम या हरकत पर दलालत करता है, बताता है कि काम क्या हुआ है, कब हुआ है और किसने किया। तीन बातों की खबर देता है कि काम क्या हुआ है, यानी लिखा है, जाना गया है, खाया है, पिया है, उठा है, बैठा है, और कब हुआ है यानी माजी में काम हुआ है, यानी वो कभी गया था माजी में, हाल में यानी वो जानने वाला है, मुस्तकबिल में यानी वो जाएगा, और काम किसने किया है यानी काम करने वाला फ़ाइल कौन है, वो मेल पर्सन है या फीमेल है, वो एक है, दो है या तीन है, यानी वो काम करने वाली मैं भी हो सकती हूँ, करने वाला मैं भी हो सकता हूँ, या हम भी हो सकते हैं, या वो भी हो सकता है, या तू भी हो सकता है। अब हम देखते हैं फ़ेल माजी पास्ट टेंस वर्ब। फ़ेल माजी ऐसा फ़ेल होता है जो माजी में हो चुका काम ज़ाहिर करे, यानी जो काम पहले कभी हो चुका हो। नीचे दिए गए तमाम उर्दू के अल्फाज हैं जो अरबी अल्फाज से मिलते जुलते हैं, यानी कि सब्र, शुक्र, जुल्म, रिस्क, कत्ल, अमल, ज़िक्र, हम्द, इल्म, अमन, जमा और फजल। अब इनको देखते हैं कि हम अरबिक में जो है फ़ेल हम इसको बनाते कैसे हैं। फ़ेल माजी बनाने का आसान सा तरीका है। सबसे पहले हम जो तीन हर्फ लफ्ज़ है जो यानी कि रूट लेटर वर्ड्स होते हैं जो कि उर्दू में भी होते हैं, अरबिक में भी, इंग्लिश में भी, जिनसे मुख्तलिफ अल्फाज बनते हैं और इसम भी बनते हैं, फ़ेल भी बनते हैं। एक 3 लेटर वर्ड होता है उससे मुख्तलिफ चीज़ें बनती हैं, यानी इसम भी बनेंगे, फ़ेल भी बनेंगे, मुख्तलिफ किस्म के। किसी चीज़ का नाम भी, जैसे वो 3 हरफी जो लफ्ज़ होते हैं उनको रूट लेटर वर्ड्स कहते हैं, या हरूफ मादा कहा जाता है उनको। अरबी जो अफ़ाल होंगे उनकी ज़्यादातर की बुनियाद वो 3 लेटर वर्ड्स ही हैं, और इन्हीं से अरबी के ज़्यादातर अफ़ाल बनते हैं, और एक्स्ट्रा वर्ड्स भी होते हैं, लेकिन ज़्यादातर अरबी के जो अफ़ाल हैं वो 3 लेटर वर्ड्स ही होंगे। जैसे हम देखते हैं स्वाद बारा सब्र, शाकारा शक्र शुक्र, ज़लामा जुल्म, रज़ाका रिज़्क, क़तला कत्ल, ज़करा ज़िक्र। जैसे उर्दू में अब अरबी को बनाने के लिए हम इनके तीनों लेटर वर्ड्स पर ज़बर लगा देंगे, यानी हरकत और एराब। तो तीनों पर ज़बर लगा देंगे तो ये बन जाएगा सौबारा उसने सब्र किया, शाकारा उसने शुक्र किया, ज़लामा उसने जुल्म किया, रज़ाका उसने रिज़्क दिया, क़तला उसने कत्ल किया, ज़करा उसने याद किया। साबारा एक मुकम्मल जुमला है अरबी में। उर्दू में सब्र एक वर्ड है, इसके आगे पीछे हम कुछ लगाएंगे, यानी उसने सब्र किया ही को देख लें तो अरबिक में सब्र जो है
وہ ایک ورڈ ہے، اس کے ساتھ ہم 2-3 لفظ اور لگاتے ہیں تو مکمل جملہ بنتا ہے. لیکن عربک میں سبارہ ایک مکمل جملہ ہے. شاکارہ، زولما، روزہ کا، کوتالا، زوکارہ، یہ ایک مکمل جملہ ہے، کمپلیٹ سنٹینس ہے. یہ ایک مشق ہے جو کہ آپ ہمیں سولو کر کے بھیجیں گے. سہولت کے لیے معنی کے اشارے دیے گئے ہیں، یعنی جیسے کہ ترکا اس نے چھوڑا، ترک کیا، جلسا وہ بیٹھا، نزلا وہ اترا، ذبح اس نے ذبح کیا، جہادا اس نے کوشش کی، رجع وہ لوٹا. ان الفاظ کا آپ ترجمہ کر کے ہمیں بھیجیں گے. اب ہم دیکھتے ہیں فعل ماضی کے 3 حروف اور ان کا انداز، یعنی روٹ لیٹر ورڈ جو میں نے آپ کو بتایا ہے. ہم نے دیکھا ہے کہ 3 لیٹر ورڈ پر اگر زبر لگا دیں تو فعل ماضی واحد مذکر غائب کا صیغہ بن جاتا ہے عربک میں. یہی حروف مادہ یعنی رول لیٹر ورڈ کوئی بھی ہو، ان کا پہلا اور تیسرا حرف ہمیشہ زبر والا ہوگا. بیچ والے حرف میں کبھی زبر، کبھی پیش اور زیر آ جاتا ہے. یعنی 3 قسم کے افعال ہمیں نظر آئیں گے کہ تینوں حروف پر زبر ہوگی. پہلے اور آخری حرف پر تو مست زبر ہوگی، لیکن بیچ والے میں زیر آ سکتی ہے اور پیش بھی، جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں زاکارہ تینوں حروف پر زبر ہے، علیمہ بیچ والے حرف پر زیر ہے، کرومہ بیچ والے حرف پر پیش ہے، دخلہ تینوں حروف پر زبر ہے، سمیہ میں پہلے اور آخری حرف پر زبر ہے اور بیچ والے میں زیر ہے، دعوفہ میں پہلے اور آخری حرف پر زبر ہے اور بیچ میں پیش ہے. یعنی پہلا اور آخری حرف مست زبر والا ہوگا فعل ماضی میں، اور بیچ والے حرف پر زبر بھی ہو سکتی ہے، زیر بھی ہو سکتی ہے، پیش بھی ہو سکتی ہے. ترجمہ یہی ہوگا، اس نے کیا، اس نے یاد کیا، اس نے جانا وہ باعزت ہوا، وہ داخل ہوا، اس نے سنا وہ کمزور ہوا. اب ایک چیز کا یہاں میں کلیریفائی کر دوں، ان کا ترجمہ اس نے کیا ہی ہوتا ہے، یعنی کام ترجمہ سیم ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھار جملے کے حساب سے ہم وہ بھی لگاتے ہیں. یعنی عربک میں وہی ہوتا ہے جملہ، لیکن ہم اردو میں جملے کو فٹ ان کرنے کے لیے وہ بھی لگاتے ہیں. یعنی جیسے ذہبہ اس نے گیا ہم نہیں کہتے، یہ اردو میں غلط جملہ ہے. اردو میں صحیح جملہ ہے وہ گیا، تو ہم اس عربک کا ترجمہ کرتے ہوئے بھی یہاں پہ ہم وہ لگائیں گے. آمن اس نے مان لگائے اردو کے حساب سے غلط جملہ ہے، تو ہم کہیں گے وہ ایمان لایا. پہلے اور آخری حرف پر لازماً زبر ہوگا، یہ نوٹ کر لیجئے. پہلے اور آخری حرف پر لازماً زبر ہوگا. درمیان والے حرف پر زیر، زبر پیش کچھ بھی ہو سکتا ہے، جیسے رحیمہ پہلے اور آخری حرف پر زبر ہے، بیچ میں زیر ہے. آمونہ وہ ایماندار ہوا، پہلے اور آخری حرف پر زبر ہے، بیچ میں پیش ہے. تینوں حرف پر زبر، میں نے اس نے کیا، بیچ اور آخری والے حرف پر پہلے اور آخری حرف پر زبر اور بیچ میں زیر، اس کا معنی بھی اس نے کیا ہی ہوگا. پہلے اور آخری حرف پر زبر، بیچ میں پیش، اس کا معنی بھی اس نے کیا ہی ہوگا. یہاں پہ چند حروف مادہ دیے گئے ہیں اسپیشلی آپ کو سکھانے کے لیے کہ ان سے ہم فعل ماضی کا صیغہ بنائیں گے. یہ بہت آسان ہے، 3 لیٹر ورڈ سے ہی فعل ماضی کے زیادہ تر صیغے بنتے ہیں، افعال بنتے ہیں. اور اس پر آپ نے پہلی جو دو رو ہیں ان کے تینوں پر آپ زبر لگائیں گے. سہولت کے لیے معنی دیے گئے ہیں آپ نے صرف ترجمہ کرنا ہے یہاں پہ. اور جو سیکنڈ جو 2 روز ہیں اس پر آپ نے بیچ والے حرف پر زیر لگا کے ترجمہ کرنا ہے، اور آخری جو رو ہے اس پر آپ نے بیچ والے حرف پر پیش لگا کر ترجمہ کرنا ہے. ترجمہ کرتے بس یہ ذہن میں رکھیں جملہ درست ہو، اس یا وہ لگائیں گے آپ. اب ہم ایک نئی چیز سیکھتے ہیں، اس کو نوٹ کرنا ہے آپ نے باقاعدہ بہت اچھے طریقے سے. عربی زبان میں زیادہ تر افعال 3 حروف والے ہوتے ہیں، جیسے کاتبہ اس نے لکھا یا فرض کیا، خرج وہ نکلا، علیمہ اس نے جانا. لیکن بہت سے افعال ایسے بھی ہوتے ہیں جن میں کوئی اضافی حرف آ جاتا ہے، یا تو وہ شروع میں آ جاتا ہے یا بیچ میں آتا ہے، یا بیچ کا حرف مشدد ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے فعل کے معنی بدل جاتے ہیں یا ان میں وسعت پیدا ہو جاتی ہے. جیسے مثال کے طور پر علیمہ اس نے جانا، یعنی اس نے خود سیکھا ہے، جانا ہے، اس کو معلوم ہوا ہے وہ خود. اور علامہ یہاں پہ مشدد ہے، بیچ کا حرف 2 دفعہ ہے. اس نے سکھایا، یعنی اس نے وہ کام کسی اور کو سکھایا ہے، اس کو وہ کام آتا ہے خود، لیکن اس نے وہ کام کسی اور کو سکھایا ہے. اس سے معنی میں تبدیلی آ جاتی ہے. ان افعال میں کیا خاص بات ہوتی ہے؟ یہ افعال دوسروں پر اثر ڈالنے والے ہوتے ہیں، یا زیادہ یا بار بار ہونے والے کام کو بتائیں گے، یا کام کسی اور کو کروانے کا مطلب دیں گے. مثالوں سے سمجھتے ہیں. 3 حرفی فعل جو ہے خارجہ وہ نکلا،
سے اگر زائد حروف والا فعل دیکھیں گے تو وہ بن جائے گا اخرجا، یعنی اس نے کسی کو نکالا ہے، یعنی اس نے نکالا، کسی نہ کسی کو نکالا ہے اس نے۔ کاتابہ اس نے لکھا یا فرض کیا۔ قوتابہ اس نے خط و کتابت کی، یعنی اس نے کسی کے ساتھ خط و کتابت کی ہے۔ ذاکرہ اس نے ذکر کیا ہے، یاد کیا ہے کسی کو۔ ذکرہ اس نے کسی کو یاد دلایا ہے، نصیحت کی ہے کسی بات کی۔ نزلہ وہ اترا ہے، وہ نازل ہوا ہے، یعنی وہ خود اترا ہے، وہ خود نازل ہوا ہے۔ انزلہ اس نے نازل کیا ہے، نزلہ اس نے نازل کیا۔ انزلہ اور نزلہ میں یہ فرق ہے، انزلہ اس نے نازل کر دیا ایک ہی دفعہ میں، یکمشت، جیسے کہ مثال کے طور پر دیکھتے ہیں کہ ہمیں معلوم ہے کہ قرآن پاک جو ہے 7ویں آسمان سے آسمان دنیا جو ہمیں نظر آتا ہے آسمان، اس پر یکمشت نازل ہوا ہے، یعنی انزلہ ہوا ہے 7ویں آسمان سے پہلے آسمان پر۔ پھر نزلہ ہوا ہے وہاں سے ہم زمین پر، ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر، تھوڑا تھوڑا کر کے مسلسل لگاتار۔ آپ کو پتہ ہے کہ قرآن پاک آسمان دنیا سے زمین پر 23 سال کے عرصے میں ہمارے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر نازل ہوا ہے۔ یہ فرق آپ نے ذہن میں رکھنا ہے۔